बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SSTV और मैं हूं शाहिद सकलैन। सान्या सियालकोट जो मोटरवे वाला था उसके हवाले से लम्हा बलम्हा जो है डेवलपमेंट्स होती जा रही हैं। बहुत जिस दिन से ये वाक़या हुआ है उस दिन से हम भी वीडियोस कर रहे हैं, पूरे मीडिया के ऊपर ये एक मेन और हार्ट इशू बना हुआ है और लोग भी दुआ कर रहे हैं, हम भी दुआ कर रहे थे और तमाम जो है पुलिस और जो इंतज़ामी अफसरान और जितने भी लोग हैं ओहदेदारान, उनकी ये कोशिश है। इवन के कोर्ट ने भी बारहा कहा है कि जी मुलज़िम की गिरफ़्तारी को यकीनी बनाया जाए और उसमें जो है आज एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है। मेरी आज की वीडियो करने का जो मकसद है वो आपको ये बताना है। एक ब्रेकिंग खबर आपको दे दूं कि बहुत बड़ी पेशरफ्त हो गई है। वहाँ पे कहा जा रहा था, बारहा कहा जा रहा था कि वहाँ 2 लोग मौजूद थे और जिन लोगों ने ये सारे वारदात की थी, और उन 2 लोगों में से एक तो मुलज़िम आबिद अली है जो अब तक गिरफ़्तार नहीं हुआ, लेकिन उसका साथी जो है वो है मुलज़िम शफ़क़त, वो गिरफ़्तार हो गया है। पुलिस को एक बहुत बड़ी कामयाबी हुई है। पुलिस ने जो है इस मुलज़िम शफ़क़त को जो है, इसको अगर मैं कहूँ कि बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है, बहुत बड़ी कामयाबी हुई है। और 2 जो मेन कल्प्रिट्स थे, जो मुसलमान थे 2, उनमें से एक कल्प्रिट जो है वो मुलज़िम शफ़क़त है और ये शफ़क़त जो है ये गिरफ़्तार हुआ है। ना सिर्फ गिरफ़्तार हुआ है बल्कि पुलिस के सामने इसने एतराफ़ जुर्म भी कर लिया है। एतराफ़ जुर्म के साथ साथ इसने बता दिया कि ये वाकई उस रात वहाँ पे डकैती में मौजूद था और मौजूद होने के साथ साथ इसने साथ पुलिस को ये भी बताया है कि जी उस रात जब ये डकैती हुई थी उस रात हम गाड़ी हमने देखी कि मोटरवे के ऊपर खड़ी हुई है। हम पहले उसको वॉच करते रहे, थोड़ी देर हमने चेक किया कि क्या उसके पास कोई और गाड़ी खड़ी होती है, क्या पुलिस आती है, उसको कोई मदद पहुँचती है या नहीं पहुँचती है। ये कहते हैं कि हम दूर बैठ के ये देखते रहे, लेकिन जब हमने देखा कि काफ़ी देर तक उस गाड़ी के पास कोई नहीं आया, उसको कोई मदद नहीं मिली, उस गाड़ी के पास कोई रुका नहीं, तो कहते हैं कि हमने आपस में जो है डिसाइड किया कि जाके डकैती की जाए। कहते हैं कि जी हम डकैती की गर्ज से उस गाड़ी के पास गए और उस गाड़ी के पास जाके हमने उसका शीशा नॉक किया। शीशा नॉक करने के दौरान हमें ये महसूस हुआ, हमने देखा कि उस गाड़ी में सिर्फ खातून मौजूद है। जब हमने ये देखा कि ये सिर्फ एक खातून है तो हम मज़ीद ज़ाहिर बात है हमें ये हो गया कि कन्फर्म अब तो हम इस पे ऊपर डकैती कर सकते हैं। इस की एक और आपको बड़ी खबर दे दूं कि ये जो मुलज़िम शफ़क़त है, पुलिस के पास इसका ऑलरेडी रिकॉर्ड मौजूद था और फोरेंसिक लैब में भी इसका रिकॉर्ड मौजूद था, फोरेंसिक साइंस एजेंसी के पास। और इसका जब DNA करके लिया गया तो वो भी जो है मैच हो गया, इसका DNA मैच हो गया। तो अब ये 100% यकीन हो गया है कि यही वो शफ़क़त है जो उस रात उस वारदात में मौजूद था। दूसरा मुलज़िम आबिद अली अभी तक नहीं मिला। इस शफ़क़त ने पुलिस के सामने जो है वो एतराफ़ जुर्म कर लिया है और इसने बाकायदा पूरी तफसील बता दी है। इसने हाँ ये ज़रूर कहा है, उसने कहा कि जो वाक़या हुआ है उसमें मैं बैक पे था, मैं सिर्फ देख रहा था, मैं सिर्फ चेक कर रहा था, मैं सिर्फ आसपास नज़र रखे हुआ था, जबकि ये वारदात करने में जो मेन कल्प्रिट है जिसने ये बड़ी वारदात की थी वो मुलज़िम आबिद अली है जो आज तक गिरफ़्तार नहीं हुआ। तो अब की जो वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊं कि मुलज़िम शफ़क़त जो है ये बहुत बड़ी कामयाबी है, बहुत बड़ी बात है। इसको इसलिए मैं कामयाबी कह रहा हूँ, आल्दो बिल्कुल वो जो मेन कल्प्रिट दूसरा है आबिद अली, उसको भी गिरफ़्तार हो जाना चाहिए था, लेकिन वो गिरफ़्तार नहीं हुआ और उसके ऊपर जो कोताहियाँ हैं उसमें पिछली वीडियो में मैं जिक्र कर चुका हूँ और आज कोर्ट ने भी बाकायदा कह दिया है और कहा यह जा रहा है और पुलिस ने भी ये तस्लीम किया है कि जी कोताही हुई है कि वो जो ख़बर थी वो लीक हो गई, कि मुलज़िम के हवाले से ख़बर लीक हुई और उसके बाद मीडिया के ऊपर आई, जिससे मुलज़िम को भागने में मौका मिला। और जब वहाँ पे कार्रवाई की गई, रेड किया गया उसके घर के ऊपर, तो वो मुलज़िम वहाँ से फ़रार होने में मुलज़िम आबिद अली कामयाब हो गया। इससे पहले आपको पता है कि पुलिस की तरफ से ये कहा जाता रहा कि मुलज़िम आबिद अली के साथ मुलज़िम वक़ार था। वक़ार जो है उसने ख़ुद गिरफ़्तारी दे दी थी लाहौर में। उसके बाद वक़ार ने अपने बिरादर निस्बती यानी साले का कहा था और उसका नाम अब्बास था। अब्बास के हवाले से वक़ार ने बताया था। अब्बास ने भी ख़ुद गिरफ़्तारी दे दी थी शेखुपुरा से और शेखुपुरा में गिरफ़्तारी के बाद मुलज़िम वक़ार और मुलज़िम अब्बास इन दोनों ने सेहत जुर्म से इनकार किया था और इन्होंने कहा था कि हम कम अज़ कम इस वाक़े में मुलव्वस नहीं हैं। उनका ये कहना ज़रूर था कि हम आबिद अली के साथ राब्ते में रहे हुए हैं, हम राब्ते में रहे हैं माजी में, लेकिन अब हमारा उससे कोई राब्ता नहीं था। और दूसरा ये कि उसने ये कहा था उन मुलज़मान ने कि हमारा इस वाक़े से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मुलज़िम अब्बास जो हैं उन्होंने बताया था कि शफ़क़त जो है, शफ़क़त नामी शख्स का मुलज़िम अब्बास नहीं बताया था कि जी शफ़क़त नामी जो शख्स है वो आजकल मुलज़िम आबिद अली के साथ मिलकर वारदातें भी कर रहा है और शफ़क़त अली जो है उसका करीबी दोस्त भी है और ये उसी इलाके का ही है जिस इलाके से मुलज़िम आबिद अली का ताल्लुक़ है। तो पुलिस को जियो फेंसिंग जब पुलिस ने की थी तो पुलिस को जियो फेंसिंग के दौरान वहाँ पर जब नंबर्स को चेक किया गया तो वहाँ पर अल्लाह दित्ता के नाम का एक नंबर मिला था। अल्लाह दित्ता जो है जब पुलिस ने चेक किया तो ये वाकई अल्लाह दित्ता
ملزم شفقت کا جو ہے وہ والد ہے، اور شفقت جو ہے وہ اپنے والد کا موبائل سم یوز کر رہا تھا۔ تو پولیس نے اس طرح اس کارروائی کو آگے بڑھایا اور جا کر انہوں نے شفقت کو دیپال پور سے گرفتار کیا، اور گرفتار کرنے کے بعد شفقت نے اپنا اعتراف جرم بھی کر لیا ہے، ڈی این اے بھی اس کا میچ کر گیا ہے۔ تو اب تک کی سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ ملزم جو ہے وہ گرفتار ہو گیا ہے۔ اچھا، یہ ملزم شفقت جو ہے اس کے حوالے سے کچھ تفصیلات میرے پاس ہیں، وہ بھی آپ کو بتا دوں۔ یہ شفقت علی جو ہے اس کے شناختی کارڈ کی تفصیل بھی ہے، جس کے مطابق شناختی کارڈ کا اس کا نمبر 311047244891 ہے، اور ملزم کے والد کا نام اللہ دتا، تاریخ پیدائش اس کی 8 اپریل 1997 ہے۔ ملزم کا مستقل اور عارضی پتہ ایک ہی ہے، جس کے مطابق شفقت علی بھاول نگر کی تحصیل ہارون آباد چک نمبر 192 7R کا رہائشی ہے۔ یہ وہ ملزم ہے جو اس کے ساتھ آلریڈی جو ہے واردات میں بھی موجود تھا، اور اس سے پہلے بھی یہ کئی وارداتیں کر چکا ہے، اور پولیس جو ہے اس کے نے مزید اب اپنی تفتیش کا جو دائرہ ہے وہ آگے مزید تیز کر دیا ہے، مزید بڑھا دیا ہے۔ پولیس کی جو فوکس ہے وہ ہے ملزم عابد علی تک پہنچنا۔ عابد علی تک وہ پہنچ نہیں پا رہی، جیسے آپ کو پہلے بھی میں بتا چکا ہوں کہ ملزم عابد علی کے حوالے سے پولیس نے چھاپہ مارا، لیکن کیونکہ انفارمیشن آلریڈی لیک ہو چکی تھی، میڈیا پہ آ چکی تھی، سوشل میڈیا پہ آ چکی تھی، تو جو ملزم عابد علی تھا وہ وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ پولیس کے آئی جی انعام غنی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا تھا، جس کے اوپر میں نے بھی ویڈیو کی تھی، کہ جی جب ہم نے چھاپہ مارا تو ملزم عابد علی کو پہلے سے ایک تو انفارمیشن لیک ہو گئی تھی، دوسرا اس نے گاڑیاں آتی دیکھی تو وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ پولیس کو وہاں سے اس کی بچی ملی تھی، اور وہ بچی جو ہے وہ بھی ظاہری بات ہے چائلڈ پروٹیکشن کے پاس ہی ہے، کیونکہ چھوٹی بچی ہے، لیکن وہ اپنی بیوی کے ساتھ فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ اچھا، یہ کوئی عام گروہ نہیں ہے، یہ پورا ایک گینگ ہے، یہ پورا خاندان ایک گینگ ہے، کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ جو ملزم عابد علی ہے اس کی جو خاندان کے لوگ ہیں وہ بھی انہی کارروائیوں میں ماضی میں بھی ملوث رہے ہیں، اور وہ جو ہے پیچھے سے بھی ان کا پولیس ریکارڈ، اس کے حوالے سے آپ نے بھی ویڈیوز دیکھی ہوں گے، میڈیا کے اوپر بھی آ چکا ہے کہ وہ آلریڈی اس قسم کی کارروائیاں کر چکے ہیں، اور ایک واقعہ اسی طرح کا اجتماعی زیادتی کا وہ پہلے بھی وہیں فورٹ عباس میں بھاول نگر میں سر انجام دے چکے ہیں، جس میں وہ گرفتار بھی ہوئے تھے، اور پھر ان لوگوں کے ساتھ دباؤ دے کے صلح کے بعد وہ لوگ جو ہے وہ پولیس کی گرفتاری سے باہر آ گئے تھے۔ اچھا، اس واقعے سے دوسرا جو جڑا پہلو ہے وہ ہے سی سی پی او لاہور کا بیان۔ سی سی پی او لاہور نے بھی معافی مانگ لی ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے آج سی سی پی او صاحب کو بلایا تھا، سی سی پی او صاحب وہاں پیش ہوئے تھے، انہوں نے کیس کی تفصیلات بھی بتائی ہیں، جس پہ اوپر برہمی کا اظہار کیا گیا ہے لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے، اور کہا گیا ہے کہ پولیس جو ہے وہ یقینی بنائے ملزمان کی گرفتاری، اور آخر ایسے واقعات کیوں ہو رہے ہیں اس کے حوالے سے بھی کافی سرزنش کی گئی ہے سی سی پی او لاہور صاحب کی۔ سی سی پی او لاہور صاحب نے وہاں پہ کہا ہے کہ جی انہوں نے وہاں پہ بھی کہا ہے کہ میں معافی مانگتا ہوں اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے۔ جب وہ کورٹ کے باہر نکلے ہیں تو رپورٹرز نے بھی ان سے سوال کیا ہے کہ جی آج آپ نے تو معافی مانگی ہے، تو انہوں نے کہا جی بالکل آج میں نے دوسری دفعہ مانگی ہے، کیونکہ میں پہلے بھی معافی مانگ چکا ہوں لیکن وہ معافی شاید پہنچی نہیں تھی، تو اس لیے میں نے آج یہاں پہ معافی مانگی ہے۔ ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ جی ہم کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے وہاں کورٹ میں بھی بتایا کہ اگلے جو 24 سے 48 گھنٹے کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ جی وہ بڑے اہم ہے، اور انشاءاللہ کامیابی حاصل ہوگی پولیس کو۔ ہماری بھی یہی دعا ہے کہ ملزم جو شفقت ہے یہ گرفتار ہو گیا ہے، بہت بڑی پیش رفت ہے اس سانے کے حوالے سے جو واقعہ ہوا تھا، اور اس کے بعد جو آگے چل کے جو ہے گرفتاری ہے وہ ملزم عابد علی کی باقی رہ گئی ہے، وہ بھی انشاءاللہ امید ہے ہو جائے گی۔ اچھا، اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ ملزم وقار الحسن اور ان کے جو برادر نسبتی ہیں وہ دونوں گرفتار، انہوں نے خود گرفتاری دی تھی، انہوں نے صحت جرم سے انکار کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس میں ملوث نہیں ہیں، اور یہ بھی یقینی ہوا تھا کہ خبریں آئی تھیں کہ خاتون نے بھی ملزم وقار الحسن کو پہچاننے سے انکار کر دیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ یہ مجرم نہیں ہے۔ تو وقار الحسن جو ہے وہ اور عباس فی الحال جو ہے وہ پولیس کی تحویل میں ضرور ہیں، کافی ہیلپ ملی ہے ان کے پولیس کے سامنے پیش ہونے میں، کیونکہ جو شفقت کے حوالے سے، مرکزی ملزم کے حوالے سے جو انفارمیشن ہے وہ وقار الحسن اور عباس کی طرف سے ہی ملی ہے، اور جیو فینسنگ میں بھی کیونکہ نمبر آ چکا تھا تو پولیس بھی اس پر کارروائی اپنی کر رہی تھی، تو پولیس کو اب جیو فینسنگ میں نمبر ملنے کے بعد مزید یقین پولیس کا پختہ ہو گیا کہ جو ملزم شفقت ہے اس کے حوالے سے دیپال پور میں چھاپہ مارا گیا، کل یہ چھاپہ مارا گیا تھا، ملزم شفقت کو اٹھا لیا گیا تھا، ملزم شفقت نے اعتراف جرم کر لیا ہے، اور اس کا ڈی این اے جو ہے وہ سیمپل لیا گیا تھا، وہ بھی جب میچ کیا گیا تو فورینزک سائنس ایجنسی کے پاس اس کا ڈی این اے موجود تھا، اور وہ جو ہے وہ بھی میچ کر گیا، تو پولیس کو 100% اب اس میں کوئی شک نہیں رہا کہ ملزم شفقت جو ہے وہ اس واقعے کے 2 ملزمان میں سے ایک ملزم شفقت تھا، اور شفقت گرفتار ہو گیا۔ اب ملزم عابد علی کے حوالے سے مزید آگے کارروائی جاری ہے، امید ہے
کہ ملزم عابد جو ہے عابد علی وہ بھی اب ظاہر ہے ایک کلپریٹ مل گیا ہے، تو ملزم عابد علی کے حوالے سے شفقت سے بہت اہم معلومات حاصل ہو سکتی ہیں. تو پولیس اب اس کے اوپر کام کر رہی ہے کہ ملزم عابد علی کو جلد سے جلد گرفتار کیا جائے، اس کارروائی کو آگے بڑھایا جائے، کیونکہ یہ ایک بہت ہی اہمیت کا حامل کیس ہے، اور اگر یہ ملزمان پکڑے جائیں گے اور ان کو قرار واقعی سزا دلوائی جائے گی تو آئندہ امید ہے اس طرح کا کوئی اندوہناک واقعہ نہیں ہوگا. بہت بڑی خبر تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اگلی کسی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.